کہ اپنے قیمتی وقت میں سے لیبر ڈیزائن کے پروگرام کے لیے وقت نکالا, ہماری محفل کو رونق بخشی, ہمیں عزت افزائی کی ہماری. اور میں اس دعا کے ساتھ اپنی بات کا اختتام کرتا ہوں کہ اللہ رب العزت اس رمضان کی عبادات کے صدقے میں ایم کے ایم پاکستان کو کامیاب و کامران کرے, تحریک کے شہدا کی مغفرت کرے, تحریک کے اسیران اور تحریک کے لاپتہ ساتھی اور ان کی فیملی کے ساتھ آسانی کا معاملہ فرمائے. اور اللہ رب العزت ہم سب کو اس طرح کی محفلیں, اس طرح کی باپرکت محفلیں کرنے کی اور سعادت نصیب فرمائے. السلام. یہ تھے چائلڈ لیبر ڈویژن ارشد انصاری بھائی. اب میری گزارش ہے اختتامی دعائی تقریب کے لیے عبد النصیب بھائی سے گزارش ہے کہ وہ آئے اور دعا کروائے. عبد النصیب بھائی السلام علیکم ورحمۃ اللہ. عزیز تحریک کے ساتھیوں, لیبر ڈویژن کی جانب سے منعقد کردہ افطار پارٹی اور اس وقت قبولیت کا وقت ہے. تمام ساتھیوں سے گزارش کی جاتی ہے تو فرمائیں گے, اس لیے تمام ساتھی افطار کے بعد یہیں پر جمع رہے ہیں اور خالد بھائی کی تقریر کو گفتگو کو سماعت کرنا ہے. ہم سب مل کر اللہ رب العزت کی بارگاہ میں سب سے بادعا ہوتے ہیں. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ويا أرحم الراحمين. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. نسألك موجبات رحمتك وعظائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل اسم. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك إذا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إني أسألك حبك وحب من يحبك وأمل الذي يبلغني حبك. اللهم إني أسألك, اللهم إني نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم اغفر لنا قبل الموت وارحمنا عند الموت ولا تعذبنا بعد الموت ولا تعذبنا بعد الموت يا ارحم الراحمين. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عن من سواك. اللهم اغفر لنا قبل الموت وارحمنا عند الموت ولا تعذبنا بعد الموت ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. يا الله يا
کریم آپ کی دی ہوئی توفیق سے آج کی یہ افطار پارٹی کا انعقاد ہوا یا اللہ اس کی کوششوں کو اپنی بارگاہ عالی میں قبول مقبول منظور فرمائیے یا اللہ آج اتنے صائم روزے دار یہاں پر موجود ہیں یا اللہ ان کے روزوں کو یا اللہ ان کی تلاوت کلام پاک کو ان کی نمازوں کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرما یا اللہ پاکستان کو اس چہنام اور خوشحالی عطا فرما یا اللہ ایم کیو ایم کو دن دگنی رات دگنی ترقی عطا فرما یا اللہ ایم کیو ایم کے دشمنوں کو ہدایت نصیب فرما اگر ہدایت ان کے نصیب میں نہیں ہے تو ان کو نشان عبرت بنا دے یا اللہ ایم کیو ایم کے اس پرچم کو پورے ملک میں یا اللہ پورے ملک میں پوری آب و تاب کے ساتھ لہرا دے یا اللہ پرستی کی اس جد و جہد میں جتنے ساتھیوں نے جامع شہادت نوش کیا ان تمام ساتھیوں کو اعلیٰ علیین میں جگہ عطا فرما یا اللہ آج تک جتنے ساتھی اس تحریک کی جد و جہد کے باعث پابند سلاسل ہوئے یا اللہ ان کی غیب سے رہائی کے اسباب پیدا فرما دیجیے یا اللہ جو ساتھی اب تک لاپتہ ہیں یا اللہ ان کی بازیابی کے اسباب پیدا فرما دیجیے یا اللہ جتنے ساتھی اس جد و جہد میں معذور ہوئے یا اللہ ان کی صحت یابی کے اسباب پیدا فرما دیجیے یا اللہ ایم کیو ایم جو جد و جہد کر رہی ہے یا اللہ اس جد و جہد کو اپنی بارگاہ عالی میں قبول مقبول منظور فرمائیے اس کی راہ میں جو حائل رکاوٹیں ہیں یا اللہ اپنے فضل و کرم سے ان کو دور فرمائیے ایم کیو ایم کی ترقی کے لیے اس کی جد و جہد جو کر رہے ہیں یا اللہ ان کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرمائیے ایم کیو ایم نے غریبوں کی حکمرانی کا جو خواب دیکھا ہے اس کو عملی جامہ پہنانے کے لیے جو ساتھی جو ذمہ دار عملی جد و جہد کر رہے ہیں ان کی اس جد و جہد کو کامیابی سے امکنار فرما اس ملک میں جو طبقاتی نظام ہے اس طبقاتی نظام کو یا اللہ اپنے فضل و کرم سے ختم فرما یا اللہ اس طبقاتی نظام کے خاتمے کے لیے وہ متحدہ قومی مومن جو جد و جہد کر رہی ہے اس جد و جہد کو شرف کامیابی عطا فرما یا اللہ رحم کا کرم کا عافیت کا معاملہ فرما لیبر ڈویژن کے ایک ایک ساتھی کو یا اللہ عمر قدر عطا فرما ان کی جد و جہد کو کامیابی سے امکنار فرما یا اللہ یہ اداروں میں جو محنت کر رہے ہیں یا اللہ ان کی محنت کو قبول مقبول منظور فرما کر اداروں میں کام کرنے والے مزدوروں کے لیے راحت رسانی کا سبب بنا مزدوروں کے حقوق کی بازیابی کے لیے جد و جہد کرنے پر یا اللہ ان کی حفاظت فرما یا اللہ پاکستان کی صنعتوں کو چلانے کے لیے یہ مزدور اس ملک کی ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتے ہیں یا اللہ ان کو سلامت رکھ ان کی اجرت یا اللہ ان کو وقت پر دینے کے لیے جو اقتدار میں بیٹھے ہیں ان کو توفیق اور سعادت نصیب فرما یا اللہ رحم کا کرم کا عافیت کا معاملہ فرما یا اللہ مملکت خدادات کی سرحدوں کی وہ چاہے جغرافیائی سرحدیں ہوں چاہے نظریاتی سرحدیں ہوں ان سب کی حفاظت فرما اور ان سرحدوں کی جو حفاظت پر مامور ہیں ان کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما یا اللہ ہماری شمالی سرحدوں کی یا اللہ ہماری مغربی سرحدوں کی یا اللہ ہماری جنوبی سرحدوں کی حفاظت فرما ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم اللهم انا نسالك من خير ما سالك من نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذ من نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وانت المستعان عليك براء ولا حول ولا قوه الا بالله معاملہ یہ ہے
कि जो लोग जाली मतलब शुमारी जाली वोटर लिस्ट बदतरीन किस्म की हल्का बंदियों की वजह से और हर तरह की सपोर्ट की वजह से 15 साल से इस सूबे पर और शहर में मुसल्लत है हमारी इस कामयाबी से उनको आने वाले वक्तों में लौटते हुए कराची और सिंध के शहरी इलाकों की दोबारा जो इत्तेहाद है तहरीक है जद्दोजहद है उसका मुस्तकबिल नजर आ गया है। आज मैं यहां मौजूद मीडिया के जरिए मुतनब्बे करना चाहता हूं आज इस पूरे रमजान में इस शहर के नौजवानों को गैर मुकामी डाकुओं ने गैर मुकामी पुलिस की मौजूदगी में रोजाना कई कई नौजवान इस शहर के डाकुओं के हाथों से मारे जा रहे हैं। इस शहर का गुज़श्ता 30 साल से बदअमनी की बड़ी वजह यह है कि यहां पर चोर और सिपाही दोनों का इस शहर से ताल्लुक नहीं है। यहां कानून तोड़ने वाले और कानून नाफिज करने वाले दोनों का ताल्लुक इस शहर से नहीं है। हमारा ये सवाल हमेशा मौजूद रहा है कि जब पिशावर में पिशावर की पुलिस लाहौर में लाहौर की पुलिस लाड़खाना में लाड़खाना की पुलिस है तो कराची में कहीं और की पुलिस क्यों है। और हम सिंध हुकूमत को भी मुतनब्बे कर रहे हैं अगर इस पर कोई फौरी कार्रवाई नहीं हुई इसकी रोकथाम नहीं हुई तो फिर एमक्यूएम अपने लोगों को दोबारा दरखास्त करेगी कि अपनी हिफाजत के इंतजाम आप खुद करें। हमें भी इनसे गुजरे में 15 साल में इस शहर की खून पसीने की मेहनत की कमाई के 22,000 अरब का हिसाब किताब भी देना है जो व्हाइट मनी के जरिए इस शक्ल में सिंध की नस्ल परस्त हुकूमत को दी गई है। फिर इससे कई गुना ज्यादा वर्ल्ड क्राइम में करप्शन में अंडरवर्ल्ड के जरिए जमीनें कब्जा करके बेचकर तो इंशाल्लाह ताला आप सब हम सब रमजान के बाद हम रमजान के एहतराम में उसके तकद्दुस की वजह से फराइज और इबादात की वजह से हम रमजान के बाद अगर इस शहर के नौजवानों को डाकुओं के हाथों से रोजाना कत्ल होता हुआ कोई नहीं देख सकता अगर ये सिलसिला जारी रहा तो ईद के बाद फिर रैंकियर आजाद होगी अपने लोगों का तहफ़ करने में और लोगों के साथ मिलकर इस शहर का पहले जिस तरह तहफ़ किया है नौजवानों का माओ बहनों की इज्जत और एहतराम का वो फिर हम कानून अपने हाथ में न लेना चाहते हैं न लेंगे लेकिन अपनी हिफाजत का हक पाकिस्तान का आईन हमें देता है तो हम अपनी भी और अपने नौजवानों की अपनी माओ बहनों की इज्जतों की घरों की चादर और चार दीवारी की इज्जत और एहतराम के लिए अगर सड़कों में निकलना पड़ा तो हम निकलेंगे और यह आखिरी वार्निंग है सिंध के हुक्मरानों के लिए। अजीज शहरी की साथियों
کی حکومت اپنے پہلے مراحل سے گزر رہی ہے. جب یہ غبار چھٹے گا تو ایک کیون پھر اپنے طور پر فیصلہ کرے گی کہ ہم نے اس ملک کو بچانے اور چلانے کا جو نسخہ دیا ہے موجودہ حکومت اس پر عمل درآمد کرنے اس کے لیے قانون سازی کرنے اس کے لیے نیگوسیشن کرنے لابنگ کرنے میں جتنی دلچسپی رکھتی ہے اس کی وہی صورت ہوگی ہماری ان سے تعاون کی. میں آپ سب کو ایک بار پھر رمضان کی مبارکباد دیتا ہوں, آپ کے گزرے ہوئے انتخابات میں آپ کی کامیابی پر مبارکباد دیتا ہوں اور مبارکباد دیتا ہوں آنے والے وقت میں جب آپ کے بغیر یہ ملک نہیں چلے گا تو اس کا اقتدار اور انتظام بانیان پاکستان کی اولادوں کا مقدر بننے والی ہے. آپ سب کو رمضان مبارک ہو اور آنے والی عید مبارک ہو. بہت بہت شکریہ.